اب میں درخواست کروں گا ابا جی سے کہ دعا کے ساتھ تقریب کا اختتام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وعلى سيدنا محمد بذات كل ما بسم الله. اللهم يا مفتح الابواب يا مسبب الاسباب يا مقلب القلوب والابصار يا دليل المتحيرين ويا غياث المستغيثين توكلنا عليك يا ربنا ونفوض امرنا الى الله ان الله بصير بالعباد ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب اللهم بارك علينا وادفع بلانا وادفع كل بلاء يا رؤوف لبيك ان الله تعالى يبعث من في القبور يا قاضي الحاجات اقضي حاجات يا قاضي الحاجات اقضي حاجات يا كافي المهمات اكف مهمات يا رافع الدرجات ارفع درجات وهو ذنب الآخرة وصلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه يا مالك لم يزل ولا يزال يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا كريم يا رحيم يا رحيم يا رحيم يا الله یہ محفل تیرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رحمت للعالمین خاتم النبیین کے میلاد مقدس کے سلسلے میں سجائی گئی. یا اللہ قبول و منظور, یا اللہ قبول و منظور, یا اللہ قبول و منظور. یا اللہ جو نعت جو تلاوت جو کچھ بھی اعمال خیر کیے گئے جو بھی لنگر کا انتظام کیا گیا اللہ اپنی رحمت سے اپنے حبیب کے صدقے اپنی پاک بارگاہ میں قبول منظور. یا اللہ اس کا ثواب خصوص بالخصوص تیرے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت عالی اقدس میں تحفتاً ہدیتاً مبارکاً مسکیناً لاچاراً پیش کر. یا اللہ قبول و منظور. یا اللہ بوسیلہ حضرت السلام کل انبیاء الزام کل اولیاء اکرام کل مومنین مومنات کل امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دروا پر پیش کرتے ہیں قبول و منظور. اللہم اغفر للمومنین والمومنات اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات رب جعلنی مسرات من ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمومنین یوم یقوم. یا اللہ بوسیلہ حضرت السلام صحابہ اکرام تابعین تبع تابعین صدیقین شہداء صلحاء کی ارواح پر پیش کرتے ہیں. یا اللہ سلاسل اربعہ ظاہرہ سلاسل اربعہ باطنہ کی ارواح مقدسہ پر پیش کرتے ہیں. یا اللہ سلسلہ علیہ قادر کے بزرگان دین مشاہدان صاحبان خواجگان کی ارواح پر پیش کرتے ہیں. یا اللہ حضور شیخ سید عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے روح القدس. یا اللہ جو بھی عزیز و قبر اس جہان فانی سے جا چکے ہیں ان کے ارواح پر. یا اللہ ہم سب کے والدین ہم سب کے والدین ہم سب کے والدین عزیز و قرب کے ارواح پر پہنچا. یا اللہ ہم سب کے والدین کی کامل مغفرت فرما. یا اللہ ہم سب کے تمام عزیز و قارب کے قبور کو منور فرما روشن فرما تا حد نظر وسیع فرما. یا اللہ کامل برکت یا اللہ کامل برکت یا اللہ کامل برکت یا اللہ. اللہم اغفر للمومن والمنات. یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے ہمارے لیے وسیلہ. یا یا اللہ پچھلے صغیرہ کبیرہ سرہ علانی ہر قسم کے گناہوں کو معاف فرما معاف فرما معاف. یا اللہ تو تواب ہے ہم توبہ کرتے ہیں قبول فرما.
یا اللہ تو غفار ہے ہم مغفرت مانگتے ہیں مغفرت عطا فرما یا اللہ تو کریم ہے ہم کرم مانگتے ہیں کرم عطا فرما یا ارحم الراحمین ہم رحم کے طلبگار یا اللہ ہم فقیر ہیں تیرے در کے یا اللہ اپنے در کا فقیر رکھنا یا اللہ مخلوق کی محتاجی سے بچانا یا اللہ اپنا ہی محتاج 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 یا اللہ محتاج یا اللہ اپنا ہی محتاج یا اللہ آسمان سے رحمت نازل زمین سے متصاعد فرما ارب باجوان اللہم انی اسألک علما نافعا رزقا واسعا طیبا وشفاء من كل اللهم اني اسالك علما نافعا رزقا واسعا وشفاء كل من وشفاء كل داء اللهم اني اسالك علما نافعا رزقا واسعا قلبا منورا وتوفيقا احسانا وصبرا جميلا واجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا یا اللہ اپنی رحمت اللہم بارک فی رزقنا اللہم بارک فی عملنا اللہم بارک فی یا اللہ آسمان سے رحمت نازل فرما زمین سے متصاعد فرما کربا جا ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا ربنا اغفر لی ربنا اغفر لی ولوالدی اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین یا اللہ شفائے کلی عطا یا اللہ شفا یا اللہ شفائے کلی عطا یا اللہ شفائے کلی یا اللہ شفائے کلی اللہ تمام آفات دور فرما تمام بلیات دور فرما تمام رحمتیں ہماری طرف متوجہ فرما یا اللہ یا اللہ یا اللہ تیری درگاہ میں ہم سب ہاتھ اٹھائے بیٹھے بیٹے علی رضا کی تمام بیماریوں کو دور فرما اسے صحت کاملہ عطا فرما اسے مکمل صحت عطا فرما مکمل صحت مکمل صحت یا اللہ تو بڑا رحیم تو کریم یا اللہ تو اسے نہیں مانگیں گے تو کس سے مانگیں گے یا اللہ اسے صحت کاملہ عطا فرما یا اللہ اسے صحت کاملہ اللہ اسے صحت یا اللہ ہم سب کو شفا کاملہ یا اللہ جو بیمار انہیں شفا کاملہ عطا فرما اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم اللهم يا دافي البليات ادفع بليات اللهم يا كافي المهمات اللهم يا ارحم الراحمين يا الله اسمان سے رحمتیں نازل زمین سے اللہ اسمان سے رحمتیں زمین سے اللہ ہی تو ہی کافی یا اللہ تو ہی یا اللہ تو ہی کافی یا اللہ تو ہی کافی ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا حسبنا اللہ ونعم الوکیل نعم المولا لا الہ الا انت سبحانک انی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت لا الہ الا انت سبحانک یا اللہ کرم فرما یا اللہ مشکلات حل فرما یا اللہ آسانیاں عطا فرما آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا یا اللہ آسانیاں عطا فرما آسانیاں بانٹنے کی کرو یا اللہ ظلم کرنے اور ظلم سہنے سے بچا یا اللہ ظلم کرنے اور ظلم سہنے سے بچا یا اللہ اپنی حفاظت سے کل دے اللهم يا سلام سلمنا نافاتك في الدارين برحمتك يا اللهم يا ستار اللهم يا ستار اللهم يا ستار اسرنا لا اله الا انت سبحان يا الله تو هي يا الله تو هي الله رحمتنا بنا يا الله اول خير فرما اخر خير فرما باطن خير فرما ظاهر خير ربنا اعطنا وصلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين